السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. جناب صدر، حكم صاحبان، مشفق اساتذہ، ذی وقار معلمین و معلمات اور میری دینی بہنوں، آج کے اس سالانہ مشترکہ اجلاس میں میرا موضوع سخن ہے، کیا یہی انداز مسلمانی ہے؟ یہ امر واقعی ہے کہ اللہ کے نزدیک دین اسلام ہی پسندیدہ دین ہے اور دنیا کے تمام ادیان میں سب سے بہتر اور معزز دین ہے. اسلام کا پیروکار مسلمان ہے، اور دنیا میں ایک مسلمان کے وجود کا مقصد نیک کام کرنا، گناہوں سے بچنا، بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران آیت نمبر 110 میں فرمایا، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. مسلمانوں، تم ایک بہترین امت ہو جو لوگوں کی بھلائی کے لیے نکالی گئی ہو. تم لوگوں کو نیک باتوں کا حکم دیتے ہو اور برے کاموں سے روکتے ہو اور اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتے ہو. مسلمان اس کو کہتے ہیں کہ اللہ اور رسول حکم دے کہ یہاں رک جاؤ تو بلا عقل و قال رک جائے، اور حکم دے کہ چل پڑو تو بغیر سوال کیے چل پڑے. اسی کا نام اسلام ہے. اور اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب آیت نمبر 36 میں فرمایا، وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. کسی مومن مرد اور عورت کو اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کے آ جانے کے بعد کسی امر کا کوئی اختیار باقی نہیں رہتا، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا یقیناً وہ صریح گمراہی میں پھنس جائے گا. میری دینی بہنوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. کوئی انسان اس وقت تک مکمل مومن کہلانے کا حق نہیں رکھتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی اولاد، اس کے والدین اور دنیا کے تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. میری دینی بہنوں، یا کبھی ہم نے محاسبہ کیا کہ ہماری زندگی کا طرز عمل، ہماری نشست و برخاست، ہمارا گفت و نشید، ہمارا قیام و قعود، ہمارا عقل و شرب اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق ہے یا نہیں؟ اگر یہ سب اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق ہے تو ٹھیک ہے، مسلمان ہونا ہمارے لیے بابرکت ہے، ورنہ لفظ مسلم کا اطلاق ہم پر جائز نہیں. اور اگر مسلمان حالات سے متاثر ہو کر جداگانہ نظریے کے حامل ہونے لگے تو یہ مسلمانیت نہیں، اور اسلام کو ایسے مسلمان کی بالکل ضرورت نہیں. حقیقت یہ ہے کہ لفظ مسلمان اب محض نسلی و قومی حیثیت سے استعمال کیا جا رہا ہے، اور یہ ان مواقع پہ بھی استعمال کیا جا رہا ہے جہاں اسلام کا مقصد پامال ہوتا ہے اور جہاں اس کے اصول توڑے جاتے ہیں. شاعر نے بجا کہا تھا، مریض دوا کھاتا نہیں، نام طبیب کا بدنام ہوتا ہے. مریض دوا کھاتا نہیں، نام طبیب کا بدنام ہوتا ہے. ہوتے ہیں مسلمان کے کام غلط، اسلام بدنام ہوتا ہے. میری دینی بہنوں، کیا کبھی آپ نے غور کیا کہ ہمارا خالق کون ہے، ہمارا مالک کون ہے، مشکل کشا اور حاجت روا کون ہے، ہماری اس زندگی کا، ہماری اس تخلیق کا مقصد کیا ہے، اس کائنات کی تخلیق کا مقصد کیا ہے، ہم نے دین محمد کی کتنی مدد کی اور دین محمد کو کتنا رسوا کیا؟ حقیقت یہ ہے کہ ہم سب غافل اور نکمے ہو گئے ہیں. ہم نے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ دیا، اس کی محبت سے منہ موڑ لیا، ہم غیروں کے ہو گئے، شیطان کے پیچھے دوڑنے لگے. پھر اس پر قیامت یہ ہے کہ ہمیں ندامت نہیں، شرمندگی سے ہمارے سر جھکتے نہیں، ہمارے گلوں سے توبہ کی آواز نکلتی نہیں، ہماری پیشانی سجدوں کے لیے بے قرار نہیں. کل تک جو امت دنیا بھر میں غالب تھی، آج مغلوبیت کی زندگی گزار رہی ہے اور اپنی مظلومیت کا رونا روتے پھر رہی ہے. علامہ اقبال نے ایسے ہی مسلمانوں کی مسلمانیت کو للکارتے ہوا کہا تھا، جن کو آتا نہیں دنیا میں کوئی فن تم ہو، بیچ کھاتے ہیں جو اسلاف کے مدفن تم ہو، بجلیاں جس میں ہو آسودہ وہ خرمن تم ہو، نہیں جس قوم کو پروائے نشیمن تم ہو، وضع میں تم ہو نصارا تو تمدن میں ہنوت، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود. میری دینی بہنوں، ہمیں اسلام کی روح کو پہچاننے کی ضرورت ہے. ہم نے اسلام کی روح کو پہچانا نہیں، ہم نے اسلام کی لذتوں کو چکھا نہیں.
ہم نے اسلام کی حقیقت سے ہم ابھی تک آشنا نہیں ہوئے. میری دینی بہنوں, ہمیں اسلام کی روح کو پہچاننے کی ضرورت ہے اور ہمیں اپنی طرز زندگی کو بدلنے کی ضرورت ہے. آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو اسلام کے تمام کلیات و جزیات پر مکمل طریقے سے عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس ویڈیو کو آپ اپنے رشتہ دار اور دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اپلوڈ کرتے ہیں, آپ اس سے مستفید ہوتے ہیں. جزاک اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.